अस्सलामुअलैकुम वबरकातुहू। मैं थारा भाई राणा मोहम्मद रमजान राजपूत, जिला सांगड़ का रांगड़, राणा रमजान SKR। इस वक्त हम मौजूद हैं नवाबशाह शहर में। दरवाजा बंद नहीं है, दरवाजा बंद कर दे, जोर से तो बंद कर। ऊपर हो दो। नवाबशाह शहर में मोहतरम जनाब जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब के बंगले पर आए थे। मंगसी साहब भी अपना गुमान लेज रहे हैं, जो कि मोहतरम जनाब सरदार राणा रियाज अली खान रांगड़ राजपूत, चेयरमैन राजपूत कौमी इत्तेहाद पाकिस्तान के, जो कि माशाल्लाह मंगसी साहिब ने बड़ी खिदमत करी, बड़ी इज्जत करी, बड़ी खुशी हुई। मंगसी बलोच साहिब जो कि नवाबशाह की शान, सिंध की शान, पाकिस्तान की शान, मारी थारी सब की जान। तो मोहतरम जनाब जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब की जो माशाल्लाह गाड़ी है, और जनाब इस शहर की, सिंध की, पाकिस्तान की एक मिलनसार खिदमत गुजार शख्सियत हैं। यो जनाब धनी बख्श मंगसी बलोच साहिब जो कि सकरन शहर की बड़ी मशहूर हस्ती हैं, कारोबारी शख्सियत हैं। यो जनाब सियाल साहब माशाल्लाह हमारा प्यारा लाडला भाई शाल साहब, यो राणा बिलाल साहब। तो भाइयों देसी देख बिना ब्रेक, लाइक शेर पा गुंठा टेक। नाम देसी, काम देसी, प्रोग्राम देसी, मैं देसी, थम भी देसी। और मोहतरम जनाब जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब देसी। देसी का मकसद सादगी, एहसास, हमदर्दी, अपनाइयत, सच्चाई, खलूस, हकीकत, हकायक, सच्चाई की बुनियाद पर चलना। जो मंगसी साहब की जगह है। अच्छा, ये माशाल्लाह मार्केट गई मंगसी साहिब की, और जहाँ तक आए वो भी माशाल्लाह बहुत बड़ी मार्केट थी, बंगला था। तो अल्लाह ताला इन्ना सेहत देवा, तंदरुस्ती देवा, जिंदगी देवा। अल्लाह पाक थम सब ना, हर इंसान ना, मखलूक ना सेहत तंदरुस्ती। मार्केट आपको घुमाए ना? हाँ, मार्केट भी घुमाओ माशाल्लाह। बहुत अमर हो गया। हाँ माशाल्लाह। तो भाइयों नवाबशाह शहर के इर्द गिर्द माशाल्लाह काफ़ी जगह पर ज़मीन, शहर में काफ़ी जगह मार्केट, और कराची था नवाबशाह जो कोच है माशाल्लाह शालीमार कोच मंगसी साहिब की हैं। 20 से ज़्यादा कोच हैं माशाल्लाह। मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। तो जनाब आज की रात मोहतरम जनाब जान मोहम्मद मंगसी के साथ मारा भाई, थारा भाई, प्यारा भाई, सोना भाई, लाडला भाई जान मोहम्मद मंगसी भाई, मारी शान थारी शान। दिखाऊं क्या? हाँ हवेली दिखा ना, वो लाइट हाउस, व्हाइट हाउस दिखाओ, व्हाइट हाउस। मारी शान थारी शान सबकी शान, जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहब। आई लव यू पाकिस्तान, आई लव यू, आई लव यू जान मोहम्मद मंगसी है जी। आई लव यू सरदार राणा मोहम्मद रियाज रांगड़ राजपूत है जी। लेकिन माशाल्लाह जारी है, अभी फुल काम नहीं सही है, सही है, सही है, बेहतरीन। भाइयों कोशिश कर ज्यादा से ज्यादा शेयरिंग कर दो, धड़ाके ठा दो, और ऐसे धड़ाके ठा दो चारों कानी जो है ना मंगसी साहिब की जो वीडियो नजर आवा। इंशाअल्लाह यो थारी मारी सब की शान है, नवाबशाह की शान है, सिंध की शान है, बलोचिस्तान, KPK, पंजाब, आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान की शान है। जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब, मारा भाई, थारा भाई, प्यारा भाई, सोना भाई, लाडला भाई, सादा भाई, जान मोहम्मद मंगसी भाई, मारी शान थारी शान सबकी शान, जान मोहम्मद मंगसी।
तो ये मंगसी साहिब की माशाल्लाह। अपनी जगह है। अच्छा। ये बत्तियाँ, ये अच्छा, जो अच्छा। उन चीजों वाली ये जगह है। अच्छा अच्छा अच्छा। ये सामने वाली- ये मार्केट भी मंगसी साहिब की है माशाल्लाह माशाल्लाह। जबरदस्त जबरदस्त। ये चौकड़ा ये भी सामने भी ऐसे ये पूरी उधर तक जाती है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह खुश और इधर रखा, हमारे घर भी अल्लाह है, पाक बहन आबाद भाई की रखा। सारी बहन भाई घर इस तरफ है। मंगसी साहब भाई अब्दुल फतार है दिया, ये होटल होटल ये भी सब गरीबों अपने की घर मस्किनों की खिदमत करा, बीमारों का इलाज करावा। चौकड़ा है, घूम के आता है। और रमजान के महीने में भाई रोज रश लगी रहे हुआ माशाल्लाह। तो बड़ी बात है। अपनी है जो ईब इसकी कणक घूम के आती है सारी। कणक खड़ी थी, बटाई जो देखी काफी वीडियो, बड़ी बटाई बांटी गरीबों में, बालकों में, छोटे बड़ों में। मंगसी साहब ने माशाल्लाह। तो नवाब शाह शहर में जब पैदल चला मंगसी साहब तो हजारों लोग मिला साईं ने। मैं गाड़ी वाड़ी में नहीं चलता हूँ, मैं हाँ ना। पैदल। हाँ साईं पैदल हलंदो सही था पैदल, हाँ गाड़ी पाण वाड़ी पैदल में नहीं। या दूसरी छोटी गाड़ी या मोटरसाइकिल पे बस माशाल्लाह माशाल्लाह। ये खड़ी रहती है। तो भाइयों इस वक्त हम मौजूद हैं जिला शहीद बेनज़ीर आबाद नवाब शाह शहर। प्यारा शहर, सोना शहर, सोना शहर। प्यारे शहर में प्यारा भाई, थारा भाई, मारा भाई, सोना भाई, सादा भाई, मिठा भाई और बहुत ही प्यारा भाई जान मोहम्मद मंगसी भाई। जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब जो अपनी लैंड क्रूजर में पराडो में घुमा रहा हमने, होटल पर जाकर खाना खुआवेगा। सरदार मोहतरम जनाब राणा रियाज अली खान रामगढ़ राजपूत कौमी ताज के पाकिस्तान के मरकजी चेयरमैन आज की रात हमारी जान मोहम्मद मंगसी बलोच के साथ है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आज हमें पूरा नवाबशाह, पूरा अपनी जमीनें, दुकानें, घर, भैंसों के बाड़े, हिरन, फाड़े, शेर, चीते सब हमें दिखाए हैं। अल्लाह ताला और इन्हें और ज्यादा दे। इसकी आमीन। मिल्कियत में सबका भाईवार है, इसकी मिल्कियत में सबका हिस्सा है। बिल्कुल बाबा, बिल्कुल गरीब गुरबा खास तौर पे जो है हमारे शरीक है। बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह खुश रखा भाइयों। हमने भी हमने भी मोहतरम जनाब राणा जमशेद जमील रामगढ़ राजपूत साहिब देख रहे हैं। हमने आपको कहा था जमील साहब हमारे साथ चले, देखें हमारे जान मोहम्मद मंगसी साहब को, मगर आप थके हुए थे इस वजह से नहीं आए। इंशाल्लाह दोबारा आएंगे तो जमशेद भाई हमारे साथ होंगे। अब आ गए हम फारसी बाग में। यहाँ लाइट 24 घंटे होती है। यहाँ लाइट नवाब शाह में नहीं जाती है। ये इसको एक एक्सप्रेस लाइन मिली है, अपने भी इसी मेन रोड पे हवेली है। माशाल्लाह माशाल्लाह। चौथे नंबर पे, पहला नंबर ये, दूसरा, तीसरा, और आपको अभी दिखाते हैं सामने ही हवेली है। यो फारसी बाग में मोहतरम जनाब जान मोहम्मद मंगसी बलोच साहिब की हवेली है, व्हाइट हाउस के नाम था। और बहुत ही प्यारी हवेली है। हवेली तो काफी है लेकिन ये सब तो खूबसूरत है माशाल्लाह। डोरो नारो था मोहतरम जनाब राणा अफजल रामगढ़ राजपूत साहिब सुन रहे हैं। कराची था राव मुरसलीन साहिब और राव ये क्या नाम है, नवीद, राणा नवीद साहिब भी सुन रहे हैं। तो भाइयों यो हम आगे है। ये घर असर पर जो है ना ये हवेली है, घर पर है, बंगलो होना है। ये जो आप देख रहे हो मंगसी साहिब की हवेली, ये व्हाइट हाउस के नाम तक मशहूर है पूरे नवाब शाह में। जो आप देख रहे हो इवा हम ये हवेली दिखावेंगे। नवाब शाह शहर की शान, सिंध की शान, पाकिस्तान की शान, मिलनसार शख्सियत, खिदमत गुजार शख्सियत, इंसान दोस्त, पाकिस्तान दोस्त, सिंध दोस्त, गरीब दोस्त शख्सियत, अना, तकब्बर, घमंड, इन तमाम चीजों का दूर, सादगी, फकीरी रंग में रहे हो भाई। बहुत ही प्यारा भाई, लाडला भाई, सोना भाई। ये उरत लेकर ओ पीछा तक ये देख रहे हो, ये हवेली है इसकी।
اور ماشاءاللہ اسی کئی ہویلی ہیں کئی مارکیٹ ہیں یہ اس کی جناب گاڑی یا دیکھ لو یہ گاڑی ہے جو آپ دیکھ رہے ہو ماشاءاللہ اللہ خوش رکھا اور سائیں کی کراچی اور کراچی تا نواب شاہ تک شالیمار جو کوچ ہے ماشاءاللہ 20 تا زیادہ ہوئے بھی ہیں سائیں بالکل سادگی میں فقیری رنگ میں رہوا اللہ اس نے خوش رکھا اللہ تم نے خوش رکھا اللہ پاک سب نے خوش رکھا یہ آپ دیکھ رہے ہو ماشاءاللہ وائٹ ہاؤس یہ وائٹ ہاؤس کے نام تا مشہور ہے محل ہے یہ محل ہے حویلی ہے ماشاءاللہ یہ اللہ خوش رکھا اللہ آباد رکھا بری نظر بری مصیبت تا بچاوا بھائی نہ گھراڑو نہ فیملی نہ تھم نہ سب نہ تو یہ دیکھ لو یہ آبشار ہے بن رہا ہے ماشاءاللہ پانی وغیرہ چلے گا یہ آبشار بنا رہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سمجھ گئے یہ ادھر جو مہمان بیٹھے گئے ان کے لیے چھوٹا کچن ادھر ماشاءاللہ والے کام منا دوست یار باہر بیٹھا ہے بلال دیکھ جو چلا کچن ہی جیکو تو آبشار ہے ہی حال تھا وابین لا اٹھن لا شام جو ماشاءاللہ منگسی صاحب سعودی عرب سے جو کہ جھڈو سے تعلق ہے صابر راجپوت صاحب آپ کو سلام دے رہے ہیں بڑی مہربانی صابر راجپوت صاحب انجینئر ہیں بہت بڑے سعودی بہت عرب میں خوشی ہوتی ہے آپ لوگوں کے نام سن کر آپ ہمیں یاد کرتے ہیں جو دیکھ رہے ہیں جو سن رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خیر خیریت دے اور اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرم کرے آمین۔ ہمارے پیار کرنے والے بغیر پیار کرنے والے جو دیکھ رہے مولا پنجتن پاک کے صدقے ان کی مشکلیں آسان ہو آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ان کو خوشی نصیب کرے آمین آپ سے سب پیار کرتے ہیں منگسی صاحب ماشاءاللہ بڑی مہربانی آپ لوگوں کے پیار محبت کا بڑا شکریہ اب آپ لوگوں نے کہا لیکن حویلی کا کام جاری نہیں ہے جی ماشاءاللہ اور ہمیں ابھی بڑی بنی خوشی نہیں ہوئی ہے ابھی تک یہ فرش بنا ہوا ہے ڈھکا ہوا ہے یہ خراب نہ ہو لیبر وغیرہ کام کرتی ہے یہ تیاری پہ ہے اب یہ گیٹ بھی ہم نے لاہور سے اسپیشل طور پہ بنوایا تھا وہاں سے 6-7 ماہ لگے بن کے آیا 12 فٹ اس کی ہائٹ ہے اور اس میں سسٹم ایسے کہ آپ گھسو گے لائٹیں خود بخود جلیں گی اچھا باہر نا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور نکلو گے لائٹیں بند ہوں گی اس کے لیے لکڑی جو امریکن ہے جو امپورٹ کی ہے جس کے یہ بھی بن رہے ہیں یہ دروازے تیار ہیں آپ کو آگے دکھائیں ماشاءاللہ یہ دیکھ لو بھائیو دیسی دیکھ بنا بریک لائک شیئر پر گنٹھا ٹیک تو جو میں بات کروں دیسی یہ ہوا دیسی کتنی بڑی حویلی ہے ماشاءاللہ محل ہے جی اللہ تعالیٰ نے بس کرم کیا ہوا ہے کہ یہ دیکھیں آپ اس کی سینری اس میں تقریباً ٹوٹل 12 کمرے ہیں اور 4 کچن ہے 5واں کچن باہر ہے ہر کمرہ وغیرہ اٹیچ ہے 5واں سال ہے اس کو اور کام شروع ہے اور نواب شاہ کی نوعیت کا یہ پہلا ایک تھوڑا مختلف ہم نے بنایا ہے جو چیزیں کوئی نہیں لگاتا تھا ہم نے اس طریقے سے بنوایا توڑوایا اور آپ چلے مزید دیکھیں یہ مجھے جو ہمارا پہلا وزیر اعظم نواب لاکت علی خان تھا میں 1990 میں جب میں ہندوستان گیا تو اسی نقشے پر نواب لاکت علی خان کا گھر وہاں کرنال میں ہے آپ میں پوری دنیا کو یہ کہوں گا کہ اس وقت کے وزیر اعظم جو ہمارا پہلا وزیر اعظم تھا اس کا گھر کرنال میں وہ تھا آج منگسی صاحب نے سندھ کے اندر ایسا محل تیار کرا ہے ماشاءاللہ یہ محل بھی محل اور ماشاءاللہ یہ بھی محل ہے جی بس اللہ خوش رکھا اللہ تعالیٰ کا کرم ہے نہیں تو انسان ہم اس قابل نہیں ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے آپ کے سامنے دیکھیں آؤ آپ کو وزٹ کرائیں بالکل یہ کمرہ ہے یہ بھی کمرہ ہے اندر آ جائیں آپ دیکھیں کس میں چلوٹی کام ہو رہا ہے اور کسی میں سادہ کام ہے بھی کام جاری ہے فرش بن گئے ڈھکے ہوئے کہ خراب نہ ہو اور یہ جیسے واش روم بنایا آپ اس میں جائیں گے تو لائٹ خود بخود جل جاتی ہے پتہ نہیں چالو ہے یا نہیں گاڑی میں تو پتا پڑے گا کہ لائٹ یہ دیکھے ہاں خود جل گئی واہ جی واہ جی واہ جادو ہو گیا بھائی جادو ہو گیا کمال ہو گیا بھائی کمال ہو گیا جادو ہو گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو ابھی اس کے لیے لکڑا منگائی امریکہ سے جو ہم بیٹھے بیٹھے بات کریں گے فلاں کمرے کا اے سی چل جائے گا فلاں پنکھا چلے
पानी की मोटर चल जावे तो वो कहने पे हमारी बात पे बत्तियां जलेंगी, बुझेंगी, लाइटिंग होगी। और ये 10 तोड़वाए थे, ये कारीगरों को फिट करने का पता नहीं था, इन्होंने गलत किए थे, फिर ये 10 के 10 वॉशरूम तोड़वाए। इसके अंदर टैंकियां हैं। हाँ, अब वो टैंकी अंदर तकरीबन टैंकी 45,000 की है, 1.5 लाख का ये कमोड है, इम्पोर्टेड, आप देख सकते हैं। और 57,000 का ये वाल है। अभी जैसे बंद हो गए ना, इसकी टाइमिंग है, अभी फिर हिल गया, हिलाया हाथ, एक टाइमिंग होती है। तो ये सारी इम्पोर्टेंट चीजें आप देख सकते हैं। अभी ये खाली 57,000 का, ये खाली एक। इसी तरीके से खाली 57,000 जी। तो इसी तरीके ये सिलिकॉन भरा, ये देखो ये जोड़ होता है टैलों का, उसका जो सेमा हो जाता है, लोगों को पता नहीं है, इसको तो सिलिकॉन भरा है, वो टूट, अगर लीकेज हो तो बाहर आ जाए। अभी काम खर्च जारी है, आप देख सकते हैं। हर चीज हम चाहते हैं कि मुख्तलिफ हो, चेंज हो और अच्छा लगे। माशाल्लाह। अभी दरवाजे वगैरह तैयार है, पॉलिश हुए हुए, अलमारियां ये है। माशाल्लाह। देख लो भाइयों, देख रहे हो आप, हमारा भाई, थारा भाई, प्यारा भाई, सोना भाई, लाडला भाई, जान मोहम्मद मंगसी बलोच भाई, जो कि नवाब शाह की, सिंध की, पाकिस्तान की शान है। व्हाइट हाउस महल, व्हाइट हाउस हवेली, माशाल्लाह। और जनाब कई मार्केट, जमींदार, कोच, सब कुछ, लेकिन सादगी में, फकीरी रंग में। तो जो हम बात कर रहे हैं कि किसी पर आप इस तरह देखो तो अना तकब्बर घमंड आ जाए, लेकिन इसके अंदर ना अना है, ना तकब्बर है, ना घमंड है। ये किचन इसलिए कि बाहर ही जाए, वो काम वाले। वाह जी वाह, वाह जी वाह, माशाल्लाह। ये लाइट आप वाली तो घर में ना कोई गोश्ती ही बचाए कर लो, चीजों तैयार रखो। जबरदस्त, ऊपर भी वो है माशाल्लाह, बेहतरीन बेहतरीन। भाई दुआ करो, अल्लाह खुश रखा, अल्लाह बाद रखा। पाकिस्तान और दुनिया में अल्लाह ताला ऐसे लोगों ने देवा कि जो सब कुछ होने के बावजूद सादगी, फकीरी, आज़ी, मोहब्बत, प्यार, लाड, खलूस, एहसास, हमदर्दी, अना तकब्बर घमंडता दूर। तो यो जनाब जान मोहम्मद मंगसी बलोच तो है ना, अब्दुल सत्तार हैदी, रमजान छिपा, अल्लाह ने जो दिया अपनी गोजी था भाई, लोगों की खिदमत कर रहा है। डबल लगे हुए, बीच में डिजाइन है, आप दोनों तरफ शीशे, और शीशे भी वो वाले, दूसरे महंगे वाले, वो टुकड़े टुकड़े हो जाए, वो ना गार्डन टाइटैनिक के होता है, कोई शीशा है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो भाई दिल खुश हो गया। देसी देख, बिना ब्रेक, लाइक शेयर पर गुंठा टेक। तो यह शेयरिंग भी कर दे रहे हो और शेयरिंग करो। ये डिजाइन बनने में 1.5 साल तो इसमें लगा। अच्छा है यो डिजाइन। अभी ये मुकम्मल नहीं है, अभी लाइटें बहुत आनी है, बाहर से सामान आ रहा है इसका, तो आपको दिखा रहे हैं इस तरीके से। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त जबरदस्त। ये गाड़ियों के लिए, ये इधर गाड़ी खड़ी होती है, ये वाली है, ये खड़ी है। अंदर 2 गाड़ियों की, तीसरी इधर छोटी भी गाड़ी खड़ी हो। अच्छा, और उधर गैरेज अलग है, 2 गाड़ियां खड़ी उधर। एक गाड़ी यो खड़ी, माशाल्लाह। ये गाड़ियों का, ये गाड़ियों का गैरेज है, और यहाँ से आ भी सकता है। बाहर कमरा है इसका, इधर से जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। भाइयों जो भाई देख रहे हैं, सब भाइयों ने मेरे कानी था मंगसी बलोच भाई, जो जान मोहम्मद बलोच, मंगसी बलोच, हमारा भाई, थारा भाई, इस कानी था सलाम, प्यार भरा सलाम। सरदार राणा रियाज रांगड़ राजपूत कानी था सलाम। तो यो माशाल्लाह पूरा हवेली जो देख रहे हो आप, ये नॉर्वे से मंगाया, ये नॉर्वे से मंगाया, जहाँ रात को दिन 6 महीने रात होती है, 6 महीने दिन, नारों से मंगाई। ये जो सारा मार्बल है ना, नॉर्वे का है, और इधर नवाब शाह में किसी ने नहीं लगाया। ये आपको दिखाएंगे, इसमें बड़ी चौकड़ी है, ये चौकड़ियाँ बड़ी बड़ी है ना, ये भी हटेगा जब ये हमारे राजपूत, मुर्तजा राजपूत के जो कायद है वो वहाँ रहते हैं। अच्छा अच्छा हाँ। अच्छा, ये ग्रिल जो स्पेशल अल्युमिनियम की है, लोहे की नहीं है। ये खुद डिजाइन हमने चॉइस किया है, जो बेक के बनाने के बाद बेक किया है। एक जो है नुमाया, आपको एक ये देखिए डिजाइन दिख रहा है, ये फर्क में अभी तो काम जारी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, 5वां साल है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये कमरा है 5वां 6वां कमरा ये है।
آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا واش روم ہے اور اسی طریقے لائٹ چل گئی لائٹ خود بخود جل جائے، بڑی بات ہے، بڑی بات ہے، نکلیں گے بند ہو جائے گی، ماشاء اس اللہ، میں ٹائمنگ ہے. آج اس کی گیلری بھی ہے، واہ جی واہ، واہ جی، ابھی زبردست، مکمل نہیں ہے، بڑن لگ رہا، بڑن لگ رہا. انڈر گراؤنڈ. اب یہ بھی امپورٹنٹ منگا کے لگائی ہے، یہ اس کی گیلری ہے. بھائیو تم جتنے بھی ہمارے بھائی ہو دیکھ رہے ہو، رانا رمضان ایس کے آر، رانا رمضان ایس کے آر پیج پر اس وقت ہم موجود ہیں. پیارا شہر، سونا شہر، نواب شاہ شہر، اور نواب شاہ شہر میں ہمارا بھائی، تھارا بھائی، پیارا بھائی، لاڈلا بھائی، سونا بھائی، جو کہ ماشاءاللہ جان محمد منگسی بلوچ بھائی، یہ اس کی حویلی ہے، وائٹ ہاؤس، یہ حویلی ہم دکھا رہے ہیں، جو کہ اس شہر کی کاروباری شخصیت، مکمل نہیں ہوئی ہے. ہاں زیر تعمیر، زیر تعمیر بنن لگ رہی. تو ماشاءاللہ یہ حویلی ہم نے دکھائی، اور ایسی کافی حویلی کی جگہ ہے ماشاءاللہ، گاڑی، کوچ، کاروباری شخصیت، تمام چیز بتا کا یو ہم اس کر کا بتاوا. جی سب بات کر سکتے ہیں. جی جی ایک جی، ماحول دیا ہے جو اس سے نواب شاہ نے اس طریقے کا نہیں ہے. صحیح ہم نے صحیح، ایک چینج بنایا. اب یہ لیڈیز کے لیے ہال بنا ہے یا سینما تھیٹر بن رہا ہے، اچھا دونوں اچھا، چیزوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. جی جی جی، یہ ہال ہے، اوپر فیملی دیکھا یا سینما تھیٹر بنا، اس کو جو بھی آپ بنا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو میں بات کر رہا تھا کہ تمام چیز اس کر کا بتا رہے کہ اللہ نے تمام ساری سہولت دی، لیکن پھر بھی عاجزی ہے جی، محبت ہے، بھائی چارہ ہے، سادگی ہے، بوڑھا پن ہے، یو ہے فقیری رنگ ہے جی. کس طریقے کا دکھا رہا ہے، نہیں تو بھائی لوگ تو ہاتھ بھی نہیں ملے، اندر سلام کا جواب بھی نہیں دیں دے نہیں جی. یہ سب چیزیں آتی ہیں، یہاں رہ جائے گی، کون لے گیا. کئیوں کے پاس دیکھتے ہیں بھاون ٹکڑے پچڑے پڑے، بنانے والے کدھر چلے گئے. یہ بھی ایسے ہی ہے، صحیح بس صحیح، ایک زندگی ہے، کام ہے، ذہن ہے، بنا لیا، اس کے کون سدا رہنا ہے، سدا قبرستان میں رہنا ہے، آگے جانا ہے. واہ جی واہ، یہ کری سچائی والی بات، حقیقت والی بات. یہ تو ایک عارضی ہے، دنیا بالکل کا رسم رواج ہے. بالکل یہ بالکل، جی 6واں 7واں 8واں کمرہ میرے خیال ہے گنے ہی نہیں ہے. ہاں اسی بالکل. طریقے سے یہ چاند نظر آ رہا، یہ ڈیزائن ہے، اور ایسے جیسے ابھی اس کی ہٹائیں گے تو اس کی شکل آپ کو نظر آئے گی. اور یہ بھی جو ہے نا تائیوان کے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے، یہ وہ نہیں ہے. یہ بھی ہمارے کو بہت نویت پانی سے دور رکھے ہیں. یہ بات یہ بہت اچھی چیز ہے. اور ہر کمرے کی اپنی الماری ہے. اس کا واش روم ہے، اس میں بھی آٹومیٹک لائٹ جلے گی جب گھسیں گے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بٹن کھلے ہوئے کیا ہے، پورا نہیں اس کا بند ہوگا بٹن، رنگ چل رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیونکہ رنگ کا کام کھولتا ہی ہاتھ سے بھی کھلتا ہے، ادھر سے بند ہوگا تو نہیں جلے گی. یہ جو ہے جنرل صاحب اس کو کھلتا ہے چوکیدار کو. تو اسی طریقے سے نہ بجو ماشاءاللہ، ادھر ادھر ہے، کھولو بتی جلاؤ، کیونکہ کٹ پٹ ہو رہی ہے. یہ بھی کام جاری ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ 6 ماہ میں تیار ہو جائے. انشاءاللہ انشاءاللہ. ہر واش روم اپنی نوبت کا ہے، یہ بھی سب امپورٹنٹ ہے. باہر کے اب جب یہ ابتدا ہوگا ہم کسی سردار وزیر پیر کو نہیں بلائیں گے، صرف غریب لوگوں کو، سب بھائی ہے، سب غریب بھائی. بھائیوں کو بلائیں گے. اور آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، جتنے بھی جو ہزاروں مائیاں آتی ہیں نا آتے ہیں، وہ ہو کر گئے یہاں. ہو کے گئے، وہ اچھا، ایک دن یہاں گزارا ہے، انہوں نے بھی پڑی ہے. اچھا اچھا سب سے پہلے وہ مسکین یتیم ادھر آ چکے ہیں. اچھا اچھا، ہمارے گھروں میں وڈیرے کی، لڑکی کی، رئیس کی، منسٹر کی، ہمارے چاہیے ہمارے اللہ تعالیٰ کا سہارا ہے، اور وہی رہے ہمارے لیے بہت ہے. ہمیں یہ منسٹر وغیرہ کیا دیں گے، یہ خود سالے کھاؤ کھاؤ لگے پڑے ہیں. کوئی بات نہیں، دنیا کرتی ہے کہ کیا ہوتا ہے، کیا کسی نے دیا ہے. جو دیکھو اللہ دینے والا ہے. انسان کو انسان سے کسی چیز کی امید نہیں ہونی چاہیے. بالکل بالکل. بس اللہ تعالیٰ پہ یہ چیز کا واش روم ہے. ہاں، اوپر والا الگ الگ فٹنگ ہو رہی ہے، باہر کام زبردست زبردست، بہترین، بتی آٹومیٹک ہے. زبردست زبردست، ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
تو بھائیو یو آپ دیکھ رہے ہو براہ راست لائیو رانا رمضان SKR چینل پر پیج پر نواب شاہ شہر کی شان، سندھ کی شان، پاکستان کی شان، خدمت گزار، ملنسار، مارا بھائی، تھارا بھائی، پیارا بھائی، سونا بھائی، محترم جناب جان محمد منگسی بلوچ صاحب کا وائٹ ہاؤس، جو کہ اس شہر کی، اس علاقے کی مشہور کاروباری شخصیت، بلکہ سندھ میں تمام علاقوں میں پورے پاکستان دنیا میں مشہور شخصیت، مشہور اس کر کا کہ یہ جناب دن رات 24 گھنٹے 12 مہینے خدمت کرا، علاج کراوا غریب غربا کا، اور مساکین لوگوں نے جو پریشان ہیں ان کا ساتھ دیوا، اور بالکل سادگی تر رہوا۔ تو اس کا جو حویلی ہے، محل ہے، یہ ہم دکھا رہے ہیں وائٹ ہاؤس، اور ایسی کئی جگہ ہیں اس کی بھائی کی ماشاءاللہ، جو کہ کراچی تھا نواب شاہ شالیمار جو کوچ ہے، ساری 0 میٹر کوچ نہیں، ایک ایک کوچ 8 کروڑ کی ہیں، 20 تا زیادہ کوچ ہیں جی ماشاءاللہ۔ نواب شاہ کے چاروں کانی جو قیمتی زمین ہے سائیں کی، نواب شاہ میں کافی جگہ پر مارکیٹ، تو یو اللہ پاک کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ بری نظر تا بچاوا، اللہ آباد رکھا، اللہ سب نہ دیوا۔ تو ہم یہ دل کا بات کر رہے ہیں، ہم کوئی چمچہ گیری نہیں کر رہے، اچھا ہے تم نہ اچھا کہو گے تو اور لوگ بھی اچھائی پاویں گے نا، تو یہ اچھا، تو ایسے اور بھی کروڑوں لوگ اچھے ہیں ہوں گے، لیکن جو ہم نہ اچھا نظر آ رہا تو اچھے نہ اچھا بتاویں گے تو اچھی بات ہے نا میرے بھائیو۔ جلنا تو صحیح نہیں ہے، سادگی میں رہے ہوا، یہ بوڑا بھائی ہے، سیدھا بھائی ہے، تکبر نہیں ہے اس میں، اللہ خوش رکھا۔ بس اتنی سمجھ آ رہی ہے، کمی ہم نہیں چھوڑ رہے، بار بار 10 واش روم توڑوائے، چھلے توڑوائے، یہ چیزیں، یہ لکڑی کی کھڑکیاں دی، یہ بیچ دی، ادھر شیشے کی لگوائی کہ بھائی مزہ نہیں آئے گا سامنے، نہیں تو کچھ پنگلا لگتا۔ پرانے دور کی حویلیوں میں لکڑی کی کھڑکیاں ہوتی تھی، لیکن چینج کیا ہے اس کو، شیشہ لگوایا۔ آؤ آپ اوپر بھی دکھائیں، آپ کو دکھائیں گے جو اس سے ہم نے ڈیزائن۔ یہ جناب آپ کو انڑ صاحب ہیں، جان علی رضا انڑ، اچھا سلام دے رہے ہیں آپ کو، سلام دے رہے ہیں، اور وعلیکم لکھا ہے السلام جام انڑ صاحب، ہاں۔ آپ کی بڑی مہربانی، آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں، آپ کی بڑی مہربانی، بہت خوشی ہوئی۔ واہ واہ، کہاں سے ہیں؟ قاضی احمد سے ہیں کیا؟ پتہ نہیں کہاں سے ہیں فی الحال۔ آ جائیں آ جائیں۔ راؤ علی رضا کافی بھائی آپ کو سلام دے رہے ہیں، زندہ باد لکھ رہے ہیں، آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ بڑی مہربانی ان کی، جو جو دیکھ رہے ہیں، جو جو دعائیں دے رہے ہیں، جو جو خوش ہو رہے ہیں، ہاں۔ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، آمین۔ اور جو نہیں بھی خوش ہو رہے ہیں اللہ ان کو بھی ہدایت کرے۔ کوئی بات نہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ناراض ہونے سے یا کسی کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا۔ زندہ باد، ماشاءاللہ۔ ادھر بھی ہم نے دیکھو ماربل لگایا ہوا ہے، بارش کا پانی، یہ سرونٹوں کے لیے کمرہ، جو فیملی ادھر سر انجام دے گی، کم از کم 8 یا 7 بندے ہوں گے، جو فیملی کام والے ہوں گے، وہ فیملی ادھر رہے گی۔ اور ماشاءاللہ، وہ واشنگ ایریا بن رہا ہے، آپ دیکھیں، اگر ہم ان کو کھولیں گے تو ڈائریکٹ اتنی ہوا جاتی ہے نیچے اس گنبد سے، جی جی جی، گنبد دیکھن جیسا ہے بھائیو۔ اور اس پہ آپ کو تخمینے کا اندازہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ بھیم ہے 4 بائی 30 فٹ یوں، 4 بائی 30 فٹ یوں، 4 بھیم ہے۔ اچھا، خالی یہ بھیم ہی 10 لاکھ روپے لاگت ہے ان بھیموں کی۔ اچھا آپ سے ایک درخواست ہے، اللہ خوش رکھے، حالانکہ یہ راز کی باتیں ہوتی ہیں، تو منگسی صاحب جب سے یہ حویلی بننا شروع ہوئی محل اب تک آدھی سے زیادہ، تو میرے خیال یہ 80% بن چکی ہے، 80% بن چکی ہے، جی جی۔ بقایا 20%، تو جی، اب جی۔ تک کتنا خرچہ آ گیا ہوگا؟ ابھی خرچے کا کوئی پورا اسٹیمیٹ نہیں لگا ہے، لیکن اندازہ؟ پلاٹ 6.5 کروڑ کی ویلیو کا ہے، پلاٹ خالی 6.5 اچھا۔ کروڑ کا۔ منگسی کو پیسوں کے لیے نہیں بڑھا، یہ بڑا دل نہیں، کے میں لیے۔ اپنی طرف سے، اس میں میری سمجھ میں جی، یعنی اگر 6 کروڑ کا پلاٹ ہے ہاں۔ اور اوپر کام ہوا ہے، تو میری سمجھ میں کم سے کم اندازاً 20 کروڑ اور بھی خرچ آگے میں ہوں اس گے۔ بارے میں کچھ نہیں کہہ ہاں نا، سکتا، کہ جو جس نے اسٹرکچر کھڑا کیا تھا 1 کروڑ 26 لاکھ تو کچا پلستر تک ہوا تھا، 1 کروڑ 26 لاکھ۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ بیل بنی ہے، خالی 12 لاکھ میں بیل بنائی ہے، 1.5 سال میں وہ ہاتھ کی بیل بنی ہوئی ہے،
اور اس کے بعد یہ خالی یہ جو ماربل ہے یہ جو ادھر دیکھ رہے ہو یہ 15 لاکھ کا ہے، اور یہ کھڑکیاں جو ہیں یہ 30 لاکھ روپے کی کھڑکیاں ہیں، یہ تھوڑے تھوڑے یاد ہے، اور ماربل جو نیچے جو ٹیلیں لگی ہیں 1 کروڑ 10 لاکھ کی ٹیلیں آئی ہیں، جو کہ 10 کمروں میں، ہال میں اور پھر تو 20 پلاٹ سے الگ 20 کروڑ خرچ ہو گئے ہوں گے۔ اس کے علاوہ کلر پہ میرا خیال 35 لاکھ ابھی تک لگ چکا ہے، 8 لاکھ صرف لگانے والے لے چکے ہیں، ابھی کلر ہونا ہے، تو ابھی کوئی اندازہ صحیح نہیں، سریا الگ ہے، سیمٹ الگ ہے، اور چیزیں الگ ہیں، ماشاءاللہ بہترین، اور جو الماریاں بنی ہیں وہ الگ ہے، ہینڈل ایک ہینڈل جو دروازے کا ہے 13,500 روپے کا، جو یاد ہے وہ ہلکے کوالٹی کی نہیں لگائے ہم نے۔ تو اسی طریقے سے یہ لکڑی جو ہے یہ دروازوں والے 10,500 روپے کی فٹ ہے، امریکن پوچھ سکتے ہو، مانگنی نام ہے اس کا، تو یہ ہم نے بہت 18 ٹن لی تھی لکڑی، ماشاءاللہ، تو کچھ بیچ دی، بچ گئی، کھڑکیوں کی نہیں لگائی، کچن نہیں بنایا، ٹھوس لکڑی بہت ہے۔ تو اس طریقے سے الماریوں کا پھر یہ ٹی بورڈ کا کام الگ ہوا ہے۔ اب یہ جو آپ کو میں ہینڈل بتا رہا ہوں یہ ہے ہینڈل، یہ بھی گولڈن ہے، ابھی اس پہ پنیاں چڑھی ہوئی ہیں، یہ 13,500 کا ایک ہے، اور یہ لکڑی جو ہے ابھی پالش ہوئی ہے، کھولیں گے تو بہرحال دیکھ لو، اور یہ نہیں بس یہ چمک ومک سارا تیار ہے، ہاں فل تیار ہے، یہ دیکھیں اس کی شائننگ وغیرہ ابھی یہ پیک کی ہوئی ہے۔ تو اسی طریقے جب ٹائم آئے گا کھولنے کا اس کو کھولیں گے، یہ کام والوں کے لیے سرونٹ ہے جو رہیں گے، ان کے لیے روم الماری ہے۔ اور مزے کی بات دیکھو منشی صاحب نے جیسا اپنے لیے گھر میں رکھا ایسے ہی اپنے جو کام یا کریں گے ان کے لیے بنا کے دیا۔ یہ اس کا فقیرانہ انداز ہے، جس طرح کہتے اسلام میں جیسا خود کھاؤ دوستوں کو بھی ایسا کھلاؤ، اور اپنے کام کرنے والوں یعنی جو اپنے ملازمین کا خیال رکھا ہے نا، اللہ پاک اس کا خوش ہو۔ ہمیں بھی پکا کے کھلاؤ، خود بھی کھاؤ، ہمارے ساتھ رہو، یہ ان کے لیے واش روم بھی دیکھنے میں کمی نہیں چھوڑی، یہ ان کے لیے واش روم ہے جو ہمارے کام والے ہیں، کوئی اس میں جگاڑ نہیں ہے، یعنی اوپر یہ رہیں گے جس ٹاپ آپ کا کام ہوگا، ادھر سر انجام دے گا فیملی۔ ایسی فیملی ہم نے کر کے رکھی ہے جس میں 2 مرد ہیں، 4 بچیاں ہیں، 6 تو وہ ہو گئے، 4 یہ میرے ساتھ ہے، 10 اور 2 جو ہے ہمارے گارڈ ہے، تقریباً 12 سے 14 آدمی جو ہمارے گھر کے نگرانی میں سنبھال پہ ہوں گے بغیر ڈرائیور کے۔ جی اللہ خیر کرے، اللہ روزی دینے والا ہے، جتنے آدمی ہمارے ساتھ کھانے والے زیادہ ہوں گے اتنا اچھا ہوگا، ہاں اتنا اچھا لگے گا۔ اور مزید آپ یہ دیکھ سکتے ہو کہ واشنگ ایریا وہ بنایا ہوا ہے، اور ہر چیز کو اپنے تجویز میں لا کے۔ عبدالرزاق باجوہ صاحب بھی آپ کو سلام دے رہے ہیں، جو کہ جٹ الائنس صوبہ سندھ کے صدر ہیں اور بڑے بزنس مین ہیں، اس کا شو روم بھی ہے۔ تو یہ کچھ دنوں میں 9 بلکہ 3 میں ہی کوئی ان کا ایک کنونشن ہے میرپور میں شہر میں، تو باجوہ صاحب بھی سلام دے رہے ہیں۔ باجوہ صاحب کی بھی مہربانی ہے، جٹ صاحب کی بھی مہربانی، میں تہہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ہمیں دیکھ رہے ہیں، لائک کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، ہمارا بھی آپ کو پیار بھرا سلام۔ راؤ علی رضا صاحب آپ کو سلام دے رہے ہیں، راؤ آصف راجپوت آپ کو سلام دے رہے ہیں، کو بھی ہمارے دل گہرائیوں سے سلام دعا ہو۔ ہاں بالکل بالکل، شکریہ، آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، اور آپ دکھا رہے ہیں ان کو۔ جی ہو سکتا ہے پہلے ٹک ٹاک پہ دیکھا بھی ہو۔ صحیح۔ اچھا بھائیو، اس وقت ہم موجود ہیں پیارا شہر، سونا شہر، نواب شاہ شہر، ضلع شہید بے نظیر آباد، سندھ، پاکستان کی اہم شخصیت، ملنسار خدمت گزار شخصیت محترم جناب جان محمد منگسی بلوچ صاحب کی حویلی محل پر وائٹ ہاؤس پر موجود ہیں، جو کہ اس شہر علاقے کی مشہور کاروباری، سماجی، سیاسی، خدمت گزار، انسان دوست شخصیت ہے جان محمد منگسی بلوچ صاحب، جو کہ کراچی تا نواب شاہ شالیمار کوچ کے اونر ہیں، مختلف کاروبار ہیں، مارکیٹ ہیں، اور یہ ماشاءاللہ ویلیج آپ دیکھ رہے ہو۔ نواب شاہ کے ارد گرد کافی تعداد میں زمینداری بھی ہے، اور سب تا بڑی بات یہ بتانے کا مقصد اللہ نے سب کچھ دیا، عاجزی ہے، ملنساری ہے، انا تکبر کا منڈتا دور، فقیری طبیعت ابائی کی اس کی۔ اور مزے کی بات یہ کہ پورے نواب شاہ کی اگر لائٹ چلی جائے یہاں فارسی باقی لائٹ نہیں جائے گی، صحیح ایکسپریس وے سے کنیکشن ہے، 24 گھنٹے لائٹ جلتی رہے گی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ، اور تمام یہ فارسی باقی دوستوں نے کوشش کی، ہم نے کی، جس کی وجہ سے ہمیں ایکسپریس لائن ملی ہے۔
یہ نواب شاہ میں پہلا پروجیکٹ ہے جو کہ 24 گھنٹے لائٹ موجود رہے گی، کتنی بھی لوڈ شیڈنگ ہو لیکن لائٹ یہاں کی نہیں جائے گی. صحیح صحیح یہ اللہ کا بڑا کرم ہو گیا. یہ ماشاء اس اللہ. لیے کہ یہاں چوری نہیں ہے، سارے پڑھے لکھے اچھے لوگ رہتے ہیں، جی جی وہ بل ادا کرتے ہوں گے، جی جی اس لیے جی. لائٹ جی چوری ہاں. نہیں ہوتی. چلو جی چلو جی چلو جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھ لو بھائی گنبد کتنا خوبصورت لگ رہا ماشاء اللہ منظر. وائٹ ہاؤس کی چھت پر کھڑے ہم. یہ ہوا نواب شاہ وائٹ ہاؤس منگسی ہاؤس، جان محمد منگسی ہاؤس، منگسی بلوچ، جو ملنسار خدمت گزار شخصیت، اس کا میل دکھایا. اور یہ ہمارا پیج ہے، اس نے فالو بھی کر دو، شیئرنگ بھی کر دے رہے ہو. مارا بھائی، تھارا بھائی، پیارا بھائی، سونا بھائی، لاڈلا بھائی، محترم جناب جان محمد منگسی بھائی. اس ٹائم ہم چھت کے ٹاپ پہ موجود ہے، نیچے آپ دیکھ سکیں یہاں کھلی فضا میں موجود ہیں اور پیارے دوست آئے ہوئے ہیں، ان کو ہم دکھا رہے ہیں. سکرن سے آئے ہیں. یہ راؤ صاحب ہیں، بہت ہی جیدار، بہت ہی محبت اور بہت ہی پیار کرنے والے نفیس انسان ہیں. ہمیں ایسے انسانوں سے مل کے بہت خوشی ہوتی ہے. ہم نے منع کیا ہوا ہے جو کروڑ پتی ارب پتی ہمارے سے مہربانی کر کے آکڑ خان دور رہے. اگر کسی کی فقیری طبیعت ہے، مسکین ہے، غریب ہے تو وہ 24 گھنٹے آ سکتا ہے. ہم اس کی خدمت گزار کے لیے حاضر ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ خوش رکھا، اللہ آباد رکھا. پاکستان زندہ باد، زندہ آباد، سندھ زندہ باد، بلوچستان زندہ باد، پنجاب کے پی کے زندہ باد، آزاد کشمیر زندہ باد اور پاکستان آرمی زندہ باد. تمام زبان برادری کے پاکستانی زندہ باد، تمام پاکستانی مسلم غیر مسلم زندہ باد. اور دنیا میں جہاں جہاں انسان دوست ہیں، مسلم یا غیر مسلم، وہ بھی زندہ باد، سارے زندہ باد. بہت مہربانی. جان محمد منگسی زندہ باد ہے جی. رانا سردار ریاض زندہ باد، دھنی بخش منگسی زندہ باد. اور جو تم دیکھ رہے ہو زندہ باد، باجوہ صاحب زندہ باد. بڑے خوبصورت مہمان آج ہمارے ساتھ ہیں. بہت دل کو خوشی ہوئی کیونکہ ہمارے طبیعت کے لوگ بہت کم ہے. یہاں آکڑ خان ہے، ہمیں آکڑ خان اچھے نہیں لگتے. ایک غریبانہ طبیعت، احساس والے، اگلے کا درد جاننے والے، اگلے کی کیوں کہ یہ دنیا 4 دن کی ہے. کہتے ہیں کہ بتا یہ جان تیری کس روز کام آئے گی، جانے والی ہے کبھی مفت چلی جائے گی. تو یہ ایسی مٹی میں مل جائے گی. یہ سب چیزیں یہاں رہ جائیں گی. بالکل بالکل اور آج ہمیں کل پتہ نہیں کون. بالکل بالکل تو مرنا ہے انسان نے. صحیح بات. تو بھلائی جتنی بھی ہو سکے کرو اور دل بڑا کرو. جیسے زمینوں میں جانور آتے ہیں ٹانگیں کاٹتے اور ظلم مت کرو. ہم کو دیکھو ہمیں برکت ملتی ہے، جانور آنے سے چھوڑ دیتے کھاتے. اللہ تعالیٰ تم جتنا کرو گے اتنے بھوکے مرو. ہاں دیکھ لینا. یہ صحیح بات ہے. تو یہ بات اس کر کری سائیں سردار نے بتایا تھا کہ سائیں کی زمین میں کوئی بکری چھوڑ جا، جانور چھوڑ دا، کدی بھی ناڑیو تو کہہ رکھا کہ چر رہے ہیں تو چرن دے، کو ڈنڈی بھی نہیں ماری ہے. کیونکہ کافی دن پہلے کافی واقع ہوا، کوئی اونٹ نہ ماردا، کوئی گاں نہ ماردا، کوئی مینس نہ ماردا. وہ اس کی گاں میرے کھیت میں کیوں آئی؟ لیکن منگسی صاحب نے کہہ رکھا کہ جانور آواں تو چرن دے. اور منگسی صاحب اپنی فصل میں جو اپنے دوائی گیرا جس تک کیڑے مرا، یہ وہ بھی دوائی کو نہیں گیرتا. نہیں ہم نہیں ڈالتے، دوائی نہیں ڈالتے. ادھر 1-2 معصوم کتے کے بچے آگے، ہم نے اس کے لیے اس کو پابند کیا کہ بھائی ان کی ماں نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں سے آگے چھوٹے وہ بڑے ہو گئے. وہیں اللہ تعالیٰ کرنے والا، رزق دینے والا ہے. تو ہم کوئی ایسی بھائی دوائی ووائی بھی نہیں ڈالتے. بڑی بات ہے اس کر کا کہ چھوٹے جانور ان کی بھی خوراک ہے جی. تو اسی کر کا اللہ برکت بھی دے وا ماشاءاللہ. تو بہت مہربانی، شکریہ بھائیو. تو رانا صاحب کے پسند آیا اپنا کچھ؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے ان کی شخصیت بنائی ہے ویسے ہی اراجا محل کے شامل. ہاں جی. جیسے منگسی صاحب جان محمد اس کا نام ہے، ایسی اللہ تعالیٰ نے شخصیت بنائی. اسی طرح محل بنائے اللہ تعالیٰ نے، ایسے محل دیے، جنت دی. اور ارد گرد شاہی بازاروں میں دکانیں، کاروبار سب دیا. یہاں تک کہ بسیں بھی، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا. جس کا دل ہے سکیدہ تار ہے یہ. اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اور برکت دے. اور سب سے بڑی بات لسانیت، تعصب، صوبائی پرستی تا پاک. ہر زبان، ہندو مسلمان
हिंदू जो मुस्लिम मेघवाड़, सिख ईसाई पंजाबी, मेघवाड़ जो हर आता है, बोली सबके लिए एक ही नजर। हाय हाय बोली पश्तो हो सराइकी हो सिंधी हो पंजाबी हो हिंद की हो गोजरी हो कच्छी गुजराती काठियावाड़ी हरियाणवी राजस्थानी उर्दू बरोई कोई भी बोली और मजे की पश्तो बात तो मुझे बलोची ये लगी सब था कि मोहब्बत मक्सी कौम बड़ी है, मगर इनके पास जो भी इनके दोस्त हैं, बाप हैं, घर में काम कर रहे हैं, गाड़ियां चला रहे हैं, कोई मक्सी नहीं है। कोई स्याल है, कोई कीरिया है, कोई उन्नड़ है, कोई खास के लिए है। हर कौम के लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं। 12 आदमी है, 12 ही आपको और कौम के मिलेंगे। ये बसों में जो है वो भी आप देखोगे हर जात मिलेगी। कोचों में भी हरी जमींदारी में मैंने बड़ा मुतासर हुआ हूँ कि इसने हर कौम के लोग अपने साथ इर्द गिर्द रख रखे हैं। उसने कहा जब हमारा आदम अलैहिस्सलाम हमारा नबी सरफराज कायम खानी राजपूत साहब भी आपको सलाम दे बड़ी रहे हैं मेहरबानी सरफराज जी। खान कायम खानी साहब, आपकी हाँ भी बड़ी जी। मेहरबानी। अब्दुल रजाक बाजवा साहब फूल भेज रहे हैं। अच्छा, बाजवा साहब की भी माशाल्लाह बड़ी शख्सियत मेहरबानी, हैं, शुक्रिया। और बहुत ही आपसे मुतासिर हुए अब्दुल रजाक बाजवा साहब। हम अब्दुल रजाक भाई को कहेंगे कि वो आए नवाब शाह में हमारी दावत कबूल करें। जी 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 बहुत मेहरबानी जी शुक्रिया। ओके। आप मंगसी साहब माशाल्लाह यो भाइयों बड़ा प्यारा लाडला हमारा थारा बुजुर्ग है, पांचों टाइम का नमाजी। हम तो कभी पढ़ ली कभी नहीं भी पढ़ी, तो ये एक वली तबीयत बंदा है। और ये भी माशाल्लाह हमने कहा जिंदा वली आज के दौर में जिंदा वली तबीयत है जी। है जी बात यो आज के दौर में इस तरीके के लोग ये भी किसी दर्जे तक कम नहीं है जी। ये अल्लाह ताला की तरफ से जैसे आदमी होंगे ना अल्लाह ताला दोस्त अल्लाह खुश रखा। अच्छा जी आप जनाब। हाँ जी ये कहता हूँ तो रेस जान मोहम्मद मंगसी जो ही मेरी 60 साल उम्र है, मैं इसी को देख के ऐसे बंदे फकीरी नहीं देखे हैं। अल्लाह पाक इसको जितना दे इतना कम है, क्योंकि ये महल जो ही दिखाया है हमारे को, गरीबों मिस्कीनों को दिखा रहा है, हर बंदे को। हाँ हालांकि हम गरीब लोग हैं। फकीर बंदा सही बात है सही बात है। ये चंदे से लाखों में करोड़ों में बंदे चंद मिलते हैं। ये अल्लाह ताला इसको इतना दिया है कि हम बात नहीं कर सकते, नहीं बता सकते, क्योंकि ये फकीर है। ये वो बंदा नहीं है जो नमाज रोजा पिण चंगा कम पर अञा ॿियो फहम जो पसी पिरी खे। बिल्कुल ये अल्लाह वाले बंदे हैं। ये अल्लाह ताला इसको इतना दिया है, मल दिया। देखो न आंकड़े नहीं वडाई है, नहीं कोई रेस बोलता है मेरे को रेस बोलो, नहीं बोलता है मैं गरीब हूँ मिस्किन, मेरे पास गरीब है, मैं गरीबों को इतना दूं जो वो खुश हो जाए, मेरे से अल्लाह राजी है। ऐसे बंदों को अल्लाह पाक चुनता है, लेता है, खुद गले में लगाता है। ये अल्लाह ताला इसको और दे। इंशाअल्लाह ये कामयाब है, इधर भी कामयाब है, अगले जान में भी कामयाब है इंशाअल्लाह। आमीन माशाल्लाह। अच्छा एक और है मसला मेरे भाइयों, साइयों ना दोनों भाइयों ना इस मंगसी साहब ने और यो राणे साहब ने नहीं पता, मंगसी साहब ने तो पता है, जान मोहम्मद साहब ने। बात यो है काफी दिन महीने पहले यो बीमार होया, इसका कैंसर हो गया और यो अस्पताल में गया और अस्पताल में जाकर टेस्ट वगैरह कराए, तो फिर लोगों ने दुआ करी, तो फिर दोबारा यो टेस्ट कराए तो सही हो गया, अल्लाह ने सही कर दिया। तो ये दुआ थी गरीबों की। मंगसी साहब ये भी थोड़ा बताना, अल्लाह आपको सेहत जी। मुझे तकलीफ हो गई, 5-6 दिन नवाब शाह से इलाज कराया, तबीयत बिगड़ती गई। अच्छा उसके बाद बकरा ईद पे अगले साल जो गुजर गया है 2025 पे, मुझे कराची ले गए। वहां ले गए तो यहाँ इतना सूजा हुआ था, जब टेस्ट किया, बायोप्सी की, 2-4 दिन मेरा इलाज किया, जो डॉक्टरों की वजह से एलर्जी हुई, रिपोर्ट में आ गया कि कैंसर हो गया। तो ये सूजा हुआ था यहाँ, तो रिपोर्ट जब आ गई 18वें दिन मुझे भेजा कैंसर के डिपार्टमेंट में, आगा खान वालों ने, कि हमारा ये डिपार्टमेंट है। उधर जब भेजा तो लोगों को पता लग गया कि कैंसर है। लोगों की दुआएं थी, पूरे पाकिस्तान की, सिंध की दुआएं थी। जब वहां भेजा तो गुम हो गया, गायब हो गया, तो वो परेशान हो गए खुद डॉक्टर। तो अल्लाह ताला के करम से, गरीबों की दुआ से वो कैंसर का मर्ज बगैर दवाई खत्म हो गया, गोड़ा भी गायब हो गया। डॉक्टरों ने दोबारा टेस्ट की, दोबारा बायोप्सी की, लेकिन कोई उसका प्रूफ नहीं मिला। बड़ी बात, अल्लाह ने रहम किया। गरीबों की दुआएं थी, गरीब लोग सारे सिंध पाकिस्तान दुआएं दे रहा था। सऊदी अरब में भी दुआएं हुई, मदीने पाक में भी हुई, मौला करबला हुसैन मौला के रोजे पे दुआएं हुई। तमाम लोगों ने, जो मुझे जानते नहीं थे, जिन्होंने देखा नहीं था, सिर्फ टिकटॉक वगैरह पे जानते थे, लेकिन दुआएं बहुत थी। अल्लाह सेहत देवा, अल्लाह तंदुरुस्ती देवा। बड़ी बात है जो इंसान दुनिया में
اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی انسان چرند پرند ان کی خدمت کرا اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر چلا تو اللہ پاک اس کا راضی ہوا. اور جو بھوک ماں تنگ دستی ماں پریشان انسان ہے علاج کرانا چاہ اور بیمار ہے اس کا کوئی علاج کرا دا, روٹی جو وہ کھانا چاہوا اور روٹی اس نے کوئی کھوا دا تو اللہ پاک بہت خوش ہوا ہے جی. ایسے بہت لوگ ہیں دنیا میں, ہم صرف یہ نہیں کہتے محترم جناب جان محمد منگسی ہی ہے, اور بھی ہیں جو ہیں اللہ پاک ان پر بہت راضی ہوا. دنیا میں بھی کامیابی آخرت میں بھی کامیابی اللہ نے جو دیا جن جن تھا جو اللہ کی مخلوق نہ کھواوے گا, تکبر نہیں کرے گا, گھمنڈ نہیں کرے گا, طاقت میں آ کا مستی میں آ کا ظلم نہیں کرے گا تو پھر اس طرح ہی ہوا کہ جو اگر بیمار ہو گیا اور اس کا کینسر ہو گیا تو دعا تھا ہی اللہ پاک بیماری ختم کرے. اللہ تعالیٰ نے شفا دی, کرم کیا بڑا بڑا شکر ہے اس کا. نہیں تو لوگ بولتے ہم نے کروڑوں روپے لگائے, آتے ہیں پوچھنے کہ آپ کا کینسر کیسے, میں نے کہا بھائی ختم ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے کیا, رحم کیا. بہت مہربانی, شکریہ جی. ہم لائف بند کریں گے نیچا جا کر, میں جلدی جاؤں, تھوڑا گیٹ پر کھڑے ہو کر پھر لائف کریں گے بند. اور یہ آدمی نے دیکھ لی ہوگی ماشاء اللہ کتنا من ٹھیک یو دیکھ لو میرے بھائی, یو دیسی دیکھ بنا بریک لائک شیر پر گنٹا ٹیک. مارا بھائی, تھارا بھائی, پیارا بھائی, سونا بھائی, لاڈلا بھائی محترم جناب جان محمد منگسی بھائی, پیارا بھائی, نواب شاہ کی شان, سندھ کی شان, پاکستان کی شان, خدمت گزار اور انسان دوست, پاکستان دوست اور بہت ہی پیارا بھائی, لسانیت تعصب تا پاک, برادری پرستی تا پاک. تمہاری کوشش ہوا ہم ہر جگہ جاواں, ہماری کوشش ہوا ہم ہر جگہ جاواں, امیر ہو یا غریب ہو تو اللہ نے سب کچھ دیا, لیکن عاجزی, پیار, محبت ہے جی, نفرت, تعصب, اکڑ, گھمنڈ, ان تمام چیزوں تا پاک بھائی, پیارا بھائی, سونا بھائی, شہزادہ بھائی ہے ماشاءاللہ. اس طرح جنوں کو دبئی کا شہزادہ ہو ہے جی, جدہ کا شہزادہ ہو, عمان کا شہزادہ ہو ہے جی, ماشاءاللہ کویت کا شہزادہ ہو, اللہ تعالیٰ خوش رکھا, اللہ آباد رکھا, اللہ سلامت رکھا. مرتا تو بھائیو وہ لاڈ دیا جو آج تک نہیں دیا ہوگا کسی نے, دیا ہوگا لیکن محبت دی. پہلی آئے ٹوپی پر آئی, اجرک پر آئی, محبت راج سردار صاحب نہ بھائی ماشاءاللہ پگڑی پر آئی. اتنا خوش ہویا کہ ہم نے گمان لگ رہا. ذاتی طور پر دیکھا تو پگڑی کتنے کی ہے, 500 کی ہوگی, 1000 کی ہوگی, 2000 کی ہوگی, بات 2000 کی نہیں ہے, لیکن دل اس کا اتنا خوش ہویا ہم نے گماندا پھر رہا ہے جی. صحیح بات ہے سوچنے کی. تو مقصد کہنے کا عزت نہ عزت ہے, آپ من نہ عزت دے گے میں تھم نہ عزت دوں گا. یہ تو وہ آدمی ہے کوئی اس نے عزت نہیں دینا یا اس نے بھی عزت دے رہا ہے جی. اس کی جو یہ شان ہے, کیا ہاتھ میں کٹورا لیا, دکان پر گیا, یہ بھائی اس کے شہزادے یہ کھڑے ہیں جی, اللہ انہیں خوش رکھا, یہ ویڈیو لے کر کھڑے ہوا, یہ اپنا کپڑے پھاڑ کا آجزی میں اٹھنو کہ اللہ کے نام دینا بابا. اس کا کیا مقصد ہے, یہ اپنی گھمنڈ نہ مار رہا ہے, اپنی لڑائی اپنے گیلی خود لڑ رہا ہے جی. بھلے مذاق ڈاوا اس کا لوگ, یا سکون ہے دن میں رات نہ, جو اللہ نے سکون دیا نا تو ان چیزوں میں سکون ہے. تو یہ بات ہم اس کر رہے کہ اس مرحلے تا ہم گزر رہے ہیں. تو محترم جناب جان محمد منگسی صاحب جو کہ نواب شاہ کی, سندھ کی, پاکستان کی شان, ہر زبان ہر برادری کے پاکستانیوں کی شان, مسلم غیر مسلم یہ سب کا ترجمان ہے, غریبوں کا ترجمان ہے. یہ جڑا بھی جاوا ہزاروں لوگ اس کا استقبال کرا. اور یہ ہماری کوشش ہے کہ اس میں پنجاب کے دورے پر ہم جاویں گے, اور پنجاب میں جو بھائی دیکھ رہے ہیں, پنجاب میں جہاں جہاں اپنے لوگ ہیں اس طرح
माशाल्लाह पंजाब की शान पगड़ी पर आई जाएगी, है जी। पंजाब की शान जो है ना, और के अपना पगड़ी गेली पटके पर आए जाएंगे, और ओके दर का जनाब है ओके पे ले आए जाएंगे, है जी। पूरे पंजाब में हर जगह जाएंगे, हैं सरदार साहब। इंशाल्लाह में बात है, टटकारी मार रहा बोल बाल जगह फिर है, पक्की बात है, कन्फर्म बात है, सही बात है, पक्की बात है, राजपूतों वाली बात है, भूल तो नहीं जाएगा। वीडियो में सब कुछ आ गया, और कभी नू तो नहीं कहेगा मैंने काम पड़ गया, मैं बीमार हो गया, मेरा बुखार हो गया। हम आज हमने जहाँ मोहम्मदाबाद साहब से दोस्ती रखी है, जहाँ इनका पसीना गिरेगा हमारे राजपूतों का खून गिरेगा। खून नहीं गिर, पसीना ही गिरिए, खून नहीं गिर, खून की जरूरत है। अब हाँ, मंगसी साहब अकेले नहीं है, ये पूरी कौम इनके साथ। अरे मंगसी साहब गली तो करोड़ों लोग हैं, करोड़ों लोग हैं भाइयों। ये देख लो, यो माशाल्लाह लाइट हाउस, व्हाइट हाउस है। व्हाइट हाउस का मकसद है सफेद रंग, है जी, सफेद। एक तो जिला गुजरांवाला कामों की शहर में शहीद शमशाद चौधरी रांगड़ राजपूत, जो कि सूबाई वजीर थे, और बड़ी बात हुआ उनका भी इसी तरीके था। व्हाइट हाउस है मेन जीटी रोड पर कामों की में, जिला गुजरांवाला में। और ऐसा ना अजीर नजीर का नहीं हुआ है, राणा शमशाद का, जिसकी गोत बड़ा गोत का रांगड़ है, वह भी एक माशाल्लाह दबंग था। तो यो भी व्हाइट हाउस है, आप देख रहे हो नवाब शाह फारसी बाग में। तो यो व्हाइट हाउस है मंगसी साहिब का, और जिसमें कई करोड़ों रुपये, 20 करोड़ तक ज्यादा खर्च हो चुके हैं, जेर तामीर है। और ऐसी कई जगह हैं, कोच हैं, कारोबार है, जमींदार है, लेकिन बड़ा प्यारा भाई है यो, और बहुत ही सोना शहजादा है। आज हम जो आए, पहले भी आए थे, हमने इसकी जगह दिखाई, और हम ऊपर भी चढ़े थे, यो बारता भी दिखा रहे हैं। और यो आप देख रहे हो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा समा है। पाकिस्तान वेटिंग होएगी, काम होगा, अभी जो है बहुत काम है इसमें, ना, अभी फाइनल थोड़ी है। सही सही सही, बहुत सारा काम है इसमें, अभी काम शुरू है। माशाल्लाह, अल्लाह ताला खैर करेगा। माशाल्लाह। बाहर का लुक भी देखे, जी जी जी, इस तरफ देखें, इस तरफ डिजाइनिंग है बाहर की अलग अपनी, बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि फिर लोग कहेंगे बाहर नहीं दिखाया। हाँ, आप इधर आ जाइए। अभी इसकी लाइटें रहती हैं बीच में, जबरदस्त, और बीच में भी लाइटें वगैरह, कलर, फूल पत्ती लगेंगे, सही, टाइम लगेगा। सही सही सही, माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। अल्लाह पाक सामू पार्क का, हम वही पार्क आई, अच्छा ही पार्क। ये आए थे सजा इधर आ जाए, थोड़ा राणा साहब पीछे से ले, इधर से ले लो। कभी आपको अभी सामने भी लाइटें लगनी है। हाँ, अच्छा कभी अच्छा, नहीं आ रहा है नजर, अच्छा अच्छा, गोल्डन देखो कम नजर आ रहा है। हाँ, बेहतरीन, दीवार पे भी लाइटें आएंगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अभी आ और आपने देखा हाँ। किसी घर के सामने नादी ना है, ये वाइद घर है ना, उरे नादी तो नादी, उरे बेहतरीन कूलर भी लगेगा इंशाल्लाह, कूलर भी लगेगा, कूलर भी बहुत लगेगा। कुछ प्रोग्राम है यहाँ। अच्छा, इसे अपना क्या है, फारसी बाग, फारसी बाग, अच्छा, मेन गेट जो मेन, ये रुक सामने जाओ, पार्क है फारसी अच्छा, बाग का, हमारे घर के साथ ही बिल्कुल। अच्छा अच्छा, जी, माशाल्लाह। तो भाइयों यो हमने दिखाया प्यारा शहर, सोना शहर, नवाब शाह शहर, शहीद बेनजीराबाद, नवाब शाह की शान, सिंध की शान, पाकिस्तान की शान, मारा भाई, थारा भाई, प्यारा भाई, सोना भाई, लाडला भाई, प्यारा भाई, इंसान दोस्त, पाकिस्तान दोस्त, सिंध दोस्त, गरीब दोस्त, जान मोहम्मद मंगसी बलोच, जो कि हमने इसका महल, हवेली, डेरा, आस्थाना दिखाया, और थम भाइयों ने देखा, जो देख रहे हैं, जो देख रहे हैं उन भाइयों का दरख्वास्त था, या जो देखेंगे, कि ज्यादा से ज्यादा शेयरिंग भी कर दो, हमारे पेज ना फॉलो भी कर दो। तो ये पूरा नवाब शाह शहर की शान, और नवाब शाह शहर की आन, सिंध की शान, पाकिस्तान की शान। तो ये जनाब इसकी गाड़ी है, और जनाब तकरीबन ये दूसरी साइड देख लो, तो ये इसकी तकरीबन कराची था नवाब शाह तक शालीमार कोच हैं, जो कि कोच तकरीबन 25 के करीब हैं, जमींदार हैं, मार्केट हैं। और जनाब ये सारी चीज बताने का मकसद कोई ये नहीं है कि ये दिखा रहे कि इस पर इतनी दौलत है, ये दिखाने का मकसद कि ये सब कुछ होने के बावजूद आजिज़ी है जी, आजिज़ी है, फकीरी रंग है, सादगी है, गरीबों में गरीब बनकर रेवा है जी, सबका ख्याल रखा। तो इस तो दुआ जो है ना गरीबों की इस कर का, और जो भी ऐसे लोग हैं काम कर रहे हैं, तो माशाल्लाह बड़े प्यारे लोग हैं।
तो यो इतना हम इस करके बतावा के होने के बावजूद इतनी आजिज़ी, इतनी मोहब्बत, एक कटोरा लेकर भीख मांग रहा, गरीब गुरबा का ख्याल कर रहा है जी, कोई बीमार है इलाज करा रहा है जी, रमजान के महीने में तड़की से लेकर शाम तक है भाई, दिन रात हजारों लोगों का मेला लगा रहा है जी, सिक्योरिटी पुलिस रोड़े रुक के सब माशाल्लाह, लोग तो चंदा इकट्ठा करके बांटा, इसने अपनी गोजी का बांटा है। फिर इसकी जो जमीन है, जमीन जिस तरह कणक की सीजन, फुट्टी की सीजन, गन्ने की मुख्तलिफ चीज बोवा, तो उसमें जो बाण तो घेरदा, दवाई नहीं घेरदा के कीड़े मारने, इस करके भाई उनकी भी खुराक है, उनकी की भी खुराक है। इसके खेत में कोई बकरी, कोई भैंस, जानवर कोई छोड़ा, इजाजत दे रखी भाई, नहीं रोकी हो। यार कितनी बड़ी बात है, ये हम ऐसी बात नहीं करा, ऐसे बंदे दोरा वली सिफत दोरा नहीं जावा तो मकसद ज्यादती, अगर हम बतावा तो ये चमचागिरी नहीं है जी। माशाल्लाह बड़ा प्यारा भाई है, सोना भाई है, लाडला भाई है, शहजादा भाई है, यो मोहतरम जनाब सरदार राणा रियाज अली खान रांगड़ राजपूत कौमी ताज पाकिस्तान के जो चेयरमैन जो आए माशाल्लाह, जिन्होंने पगड़ी पहनाई, मोहतरम जनाब धनी बख्श मंगसी बलोच साहब जो कि माशाल्लाह सकरन की शान हो रही है। दोस्त हैं दोनों, ये दोस्त हैं जी, दोस्त हो ना, दोस्त भाई, पक्की जोड़ी है। कितने सालों तक ये हो गए इसके बाप के लोग? अच्छा, इसके वालिद साहब हमारे पैदाइशी दोस्त हो। हाँ। तो देखो ये दोस्त दादा, इसके वालिद, फिर ये तीसरी बात सुन ले, बहुत हुई, अरे बतेरी हुई, और सुन ले ये भाइयों, ये जो दोनों भाई, ये समझ ले दोनों सरदार हैं सकरंड के, है जी, ये मंगसी बलोच और ये रांगड़ राजपूत। तो साईं न दावत दोगे, सोने का ताज पर आओगे इंशाल्लाह, पक्की बात, कंफर्म बात, कंफर्म है। हाँ। राजपूत वाली बात, जिस तरह तने पर आया था ताज उसका सोने का, इरफान गुल मंगसी था, बस कितने सोने के ताज पहना, और पटके भी बहुत बड़ा है भाई, कुछ पहनाएंगे ये खुद सोना, ये खुद हीरो है, इन्हें भूख नहीं है सोने की, है जी, अल्लाह ने इतना दिया, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। और ये भी सोने जैसा भाई है, सीधा मैं मजाक कर लो इसके लिए, सबसे बात बड़ा प्यारा भाई है, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। मोहतरम जनाब राणा बिलाल रांगड़ राजपूत जो अपनी मोटरसाइकिल पर लेकर आवा, मेरे जैसे गरीब भाई न ये स्कूटर ले आवा, न मैं आऊं, तो इसकी भी मेहरबानी है जी, साईं मंगसी साहिब की मेहरबानी, आप भाइयों की। ये श्याल साहब है माशाल्लाह, श्याल भी राजपूत है, श्याल है राजपूत, अरे राजपूत तो गणे है, मैं बताऊं तो रांगड़ लट्ठा ला मेरे को दुनिया ना राजपूत बनांदा फिर है जी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जी, अल्लाह खुश रखा। राजपूत गैर राजपूत सब हमारे भाई, सब पाकिस्तानी, और जो पाकिस्तान में नहीं या दुनिया में कहीं और इंसान दोस्त हुए भी हमारे भाई है जी, सब भाई, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। या माशाल्लाह ठाठ ला रखे, फिर कभी आवेंगे और फिर कभी दिखावेंगे, और हमारी सोच है पंजाब के दौरे पर हम जरूर जाएंगे। बाजवा साहब आप भी साथ होगे दौरे पे, मजा है ना, बाजवा भी हो, मंगसी भी हो, राजपूत भी हो, गुज्जर भी हो, मोहब्बत बढ़े है जी, सुबह से सुबह में है, इलाके से इलाके में, और पाकिस्तान का झंडा लाकर जावा है जी, मज़ारे कायद जावा, और मीनारे पाकिस्तान, और मीनारे पाकिस्तान तक जावा फैसल मस्जिद तक जावा, केपी के पेशावर में, ऐसा काफिला है जी, प्यार मोहब्बत का। मंगसी साहब ऐसा ही है ना? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। बहरहाल मेरी थोड़ी तबीयत ऐसी है कि थोड़ा मैं वो नहीं करता हूँ ये, पर आप लोगों की खुशी है, मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगता कोई बात करना, किसी को थोड़ा बढ़ावा चढ़ा, मेरा अपने, मैं आपकी वो नहीं कर रहा, लेकिन हर किसी की तबीयत है, मेरी थोड़ी मुख्तलिफ है, हमारा मिजाज भी ऐसा ही है। तो आपको आना भी मुझे बहुत अच्छा लगा, आपका प्रोग्राम अच्छा लगा, आपने हर चीज वाजे कर दी, ये भी बहुत अच्छा लगा, और इंशाल्लाह ताला ये बोल रहे हैं हम इनकी दावत पे पंजाब भी जाएंगे, और जहाँ जहाँ बोलेंगे हम वहीं हाजिर। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जी, शुक्रिया।